حاضر عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے کنڈیارو ماں خبر ڈیندا شہید ذوالفقار علی بٹو جی 94 سالگرہ جو کیک کنڈیارو میں بی پی آفس میں اگوانن پی پی تعلقہ کنڈیارو صدر سید غلام مرتضیٰ شاہ طارق منگریو غلام قادر جلبانی محبوب ابڑو بین کٹیو ان موقع تے اگوانن چیو تو شہید ذوالفقار علی بٹو با اصول سیاستدان نو جے جمہوریت جی بقا خاطر سر جو نذرانو ڈنو پر وقت جے عامر آڈو نہ جھکیو انن چیو تو شہید ذوالفقار علی بٹو پاکستان جی عوام کے سیاسی شعور نو اج سندس محنتن سبب پاکستان ایٹمی قوت بنل ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔